اللہ الرحمن الرحیم لبیک یا سیدی یا خاتم النبیین انا للہ و انا الیہ راجعون۔ محترم دوستو، یوٹیوب کا چینل ختم نبوت ٹائمز یوٹیوب کی طرف سے بند کر دیا گیا۔ ابھی نماز فجر کے لیے میں اٹھا تھا تو ایک پوسٹ کرنی تھی تو دیکھا کہ یوٹیوب نے چینل اڑا دیا۔ وجوہات آپ کے سامنے ہیں۔ پہلے قادیانی مرزائیوں نے اس کو ہیک کیا، چوری کیا، وہ پھر ہم نے یوٹیوب سے بازیاب کروایا الحمدللہ۔ اس کے بعد وہاں پر بھی ان کی دال نہیں گلی، انہوں نے پھر میری ویڈیوز کو رپورٹنگ کی، یوٹیوب نے چینل کو بند کر دیا۔ ایک دروازہ بند، 100 دروازہ کھلا۔ ختم نبوت فورم نام کا یوٹیوب کا چینل آپ کے سامنے ہے، انشاءاللہ اس کے اوپر ہم اب ورک کریں گے۔ اس کو جلدی سے آپ سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں تاکہ کوئی نئی ویڈیو آئے تو آپ تک پہنچ جائے۔ یہاں پر یہ بھی عرض کرنی ہے کہ میں نے ایک میسج بھی صبح صبح جاری کی ہے کہ محترم علماء اکرام جو سوشل میڈیا پہ تو آتے ہی نہیں ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ہم سے رابطہ کریں۔ تو اب چونکہ ایک نیا یہ پلیٹ فارم ہے، اس کے اوپر آپ کے ختم نبوت، رد قادیانیت، مرزائیت کے اوپر آپ کے پروگرام ہم کرتے ہیں، آپ مجھ سے لازمی رابطہ کیجیے۔ بہت شکریہ، دعا کو رہیے گا جی۔ 26 مئی آنے والی ہے، مرزا غلام قادیانی کی لٹرین میں گر کے مرنے والی موت کا بودار دن، تو انشاءاللہ کام تو جاری رہے گا جیسے مرزا قادیانی کی وہ جاری تھیں پوٹیاں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔